अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी इस्लामाबाद से हाज़िर है। नाज़रीन, पाकिस्तान एक खुशकिस्मत मुल्क है जो आबादी के लिहाज से, रकबे के लिहाज से और फिर सलाहियतों के हवाले से पूरी दुनिया में मारूफ़ है। पाकिस्तान की ये भी खुशकिस्मत ये है कि उसके पास हर किस्म के वसाइल हैं। बड़े समुंदर हमारे पास हैं, पहाड़ हैं, और उसी के साथ साथ हमारी आबादी का 60% हिस्सा नौजवानों पर मुश्तमिल है जो बासलाहियत हैं, जो दुनिया के आलमी सतह पे वो अपने प्रोग्रामों को पेश कर सकते हैं, अपने विजन के साथ हर फील्ड में तरक्की कर सकते हैं। मैं एक ऐसी तकरीब में आया हूँ जहाँ पे नौजवानों ने मुख्तलिफ़ किस्म के खूबसूरत प्रोजेक्ट दिए हैं। आइए नाज़रीन, उसी तकरीब में आपको लेके चलता हूँ और आपको बतलाता हूँ, दिखाता हूँ कि उन्होंने किस तरह के कारआमद और ख़ूबसूरत प्रोजेक्ट बनाए। आइए नाज़रीन, वही देखते हैं। नाज़रीन, आज कल जो टेक्नोलॉजी की दुनिया है, दिन रात उसमें इजाफ़ा हो रहा है, तरक्की हो रही है, और ये देख रहे हैं हमें कि इलेक्ट्रॉनिक की दुनिया में बहुत बड़ा इनकलाब आया। मसलन ये जिस स्टॉल पे इस वक्त मैं मौजूद हूँ, यहाँ पे आपने देखा होगा कि नॉर्मल हालात में ड्रोन जो है खुली फ़ज़ा में काम करता है, लेकिन अंडर वाटर यानी पानी के अंदर इस ड्रोन ने किस तरह काम करना है, ये प्रोजेक्ट है। और इस प्रोजेक्ट को करने वाले ये नौजवान मेरे साथ हैं। ये आपका प्रोजेक्ट है क्या? सर, हमारा प्रोजेक्ट है रिमोटली ऑपरेटेड अंडर वाटर व्हीकल, जो कि हमने एक नॉर्मल एरिया ड्रोन होता है, उसके अंदर एक आरडू पायलट कंट्रोलर यूज़ होता है, वही हमने कंट्रोल इसी ड्रोन के अंदर यूज़ किया है, लेकिन साथ एक रेस्पबेरी पाई इंटीग्रेट करवाया है ताकि साथ हम कम्युनिकेट करवा सकें। ये एक वायर्ड ड्रोन है जिसके थ्रू हम एक लाइव फीड कैमरा भी इंटीग्रेट करवाया ताकि हम अंडर वाटर सर्वेलेंस भी कर सकें। जी सर। अच्छा, इसके अलावा और क्या आपने इससे रेलिवेंट और क्या चीज़ है? सर, इसमें हमने ये एक और चीज़ इंटीग्रेट की, अगर हम कोई वार वगैरह में यूज़ कर ले, अगर नेवी के वगैरह में ऑपरेशन में, तो हम इसको बसानी ऑपरेशन कर सकते। अगर समंदर के नीचे कोई दूसरी चीज़ हमें एक एयरलाइन चीज़ सामने आ जाए तो हम उससे वो वेरीफाई कर सकते हैं। सर नाज़रीन, आप देखें कि टेक्नोलॉजी कितनी तरक्की करती जा रही है। छोटी छोटी चीज़ जो उसके मसाइल बहुत बड़े होते हैं, लेकिन अब उसका अगर आप सलूशन तलाश कर लेते हैं तो बेहतरी आती है। इंतहाई एक ज़रा दिलचस्प किस्म का और ज़बरदस्त किस्म का और हमारी ज़रूरत का एक प्रोजेक्ट इन्होंने बनाया हुआ है। इसकी तफसील ये ख़ुद बताएंगे। क्या प्रोजेक्ट है? ये हमारा बेसिकली ह्यूमन फॉलोइंग रोबोट है। हमने इस पर ट्रेन किया हुआ है लोगों जब आप बंदे के हम पीछे लगाएंगे, वो हमारा प्रोजेक्ट उसको कैमरा के थ्रू पहले डिस्टेंस मेजर करेगा, फिर उसके बाद इमेज डिटेक्शन के थ्रू वो लोगों को ट्रैक करके उसको फॉलो करेगा। ये इसका यूज़ आप एयरपोर्ट पे कर सकते हैं, रेलवे स्टेशन होगी, आप अस्पतालों में एज मेडिसिन ट्रायल यूज़ कर सकते हैं, शॉपिंग मॉल हो गया। इसके मतलब डाइवर्सिटी है बहुत इस प्रोजेक्ट में। इसकी स्पीड कम है इसकी सर, इसमें सर प्रोसेसिंग थोड़ा डिले आ रहा है इसमें। हमने अपने बजट के हिसाब से जो प्रोसेसर डाला हुआ है वो सर इसमें 4 रेस्पबेरी पाई 4 भी 8 GB है। पाकिस्तान एक बड़ा ज़री मुल्क है, एग्रीकल्चर की हमें बड़ी ज़रूरत है, और जो किसान हमारा रवायती तरीके से फसलें उगाता है या फिर अपनी ज़राअत को आगे बढ़ाता है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी ने उसके लिए आसानियाँ पैदा की। उसी से रिलेटेड एक प्रोजेक्ट है। ये आपका प्रोजेक्ट है क्या? हमारा जो प्रोजेक्ट है वो रवायती से लेकर हमारा स्मार्ट में जा रहा है, IoT बेस्ड जा रहा है। मींस के सेंसर्स यूज़ हो रहे हैं, हमारे पास सेंसर, ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर, और हमने इसमें मोटर्स लगाई हैं। मोटर्स ऑटोमेटिकली ऑपरेट करेंगी आपकी थ्रेश होल्ड के थ्रू। मतलब कि अगर आपका स्मार्ट इरिगेशन सिस्टम है, जो फार्मर्स हैं वो ख़ुद खेतों में जाते हैं और वो पानी डालते हैं। इसमें ये होगा कि आपके सेंसर्स लगे होंगे, ऑटोमेटिकली आपकी थ्रेश होल्ड से जैसे ही पानी नीचे जाएगा तो मोटर्स ऑन हो जाएंगी और आपका खेत जो होगा वो सैराब होगा, और जैसे ही वो एक थ्रेश होल्ड से ऊपर जाएगा आपकी मोटर्स ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएंगी। इसके अलावा हमने यहाँ पे वेदर फोरकास्टिंग रखी है। वेदर फोरकास्टिंग का ये फ़ायदा है कि अगर आपको बारिश का पता चल जाता है तो आप अपनी मोटर्स को ऑफ़ कर सकते हो। इस तरह आपके पानी की बचत हो जाएगी। तो आपके इसमें पानी की भी बचत हो रही है, कॉस्ट भी आपकी
ریڈیوس ہو رہی ہے. ایک فارمر کے لیے یہ ایک آسان چیز بنائی ہے کہ وہ جیسے ہی ہم اس کو ایک تھریش ہولڈ رکھیں گے کہ اگر مٹی جو ہے ساری سوکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, تو موٹرز آٹومیٹیکلی آن ہو جائیں گی, جتنے بھی مٹی پہ پانی جاتا رہے گا. جب بھی سینسرز یہ سینس کریں گے کہ جو مٹی ہے وہ گیلی ہوگی, اس میں نمی آ گئی ہے, تو جو موٹرز ہیں وہ آٹومیٹیکلی آف ہو جائیں گی, جس سے ہمارے پاس پانی کی بچت بھی ہوگی اور ڈیسیجن میکنگ بھی ہمارے پاس ایزی ہو جائے گی. کہ پانی کی بچت بھی ہوگی. تھیوریٹیکلی آپ نے دیکھا, اس کو آپ کو ایک کمپیوٹر کے ذریعے دکھاتے ہیں. یہ ایک ہم نے ایک کسان کی آسانی کے لیے ایک ویب سائٹ بنائی ہے جس کے اوپر سر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹمپریچر, ہیومیڈیٹی, سوائل موئسچر, پمپ کا سٹیٹس آن آف جو جیسے وہ آپ کو بتا رہے تھے. اور سر ایک اور ہم نے چیز میں یہ ایڈ کی ہے کہ کسان بیٹھے بیٹھے یہ بھی چیک کر سکتا ہے کہ کیا جو فصل ہے اس کے اندر کوئی کیڑا لگ گیا ہے. کسان کو بھی موجودہ دور کے تقاضوں کے مطابق جدید ٹیکنالوجی کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا. یہاں پہ جس پروجیکٹ کو بھی آپ دیکھیں آپ کو جام صاحب بہت اچھا لگے گا, لڑکوں نے بڑی محنت کی ہے. آپ کو کیسا لگا یہ ساری ایگزیبیشن؟ جی میں تو ابھی پہلے سٹال پہ آیا ہوا ہوں, اور پہلا سٹال جو مجھے روبوٹکس کا, روبوٹک ہینڈ انڈسٹریل یوزیج کا نظر آ رہا ہے. بڑی اچھی انوویشنز ہیں کیونکہ دنیا میں ابھی اسی چیز کی ضرورت ہے کہ آپ انوویٹیو اور ان سکلز اور چیزوں کی طرف جائیں جس کی ریکوائرمنٹ ہے, کیونکہ اب وہ ٹائم نہیں رہا کہ جہاں پہ لوگ اولڈ میتھڈالوجی میں لیس ایفیشنسیز کے ساتھ پروڈکشن کریں یا پروگریس کریں. ٹائم سیونگ سب سے بڑی دنیا میں ایک چیز ہے جو کہ شاید پاکستان میں ابھی تک ہم نے ریئلائز نہیں کیا. یہاں ٹائم ہی ٹائم ہے ہر چیز کا. اب یہ ایرا جو ہے یہ ڈیکیڈ اس چیز کا نہیں ہے, اور اگر ہم انوویشن اور ٹیکنالوجی اور ٹائم ایفیشنسی اور اس کو کٹ ڈاؤن نہیں کریں گے, پھر ہمارے لیے نہ صرف کمپیٹ کرنا بڑا مشکل ہے, سروائیول بھی بڑا مشکل ہے. اچھی بات ہے یونیورسٹی میں ہم انوویشن کو اور انڈسٹریل انوویشن کو بہتر کرنے کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال, آئی ٹی کا استعمال, اے آئی کا استعمال, اوور آل اس سیکٹر کا استعمال, یہ بڑا خوش آئند ہے. مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ ماشاءاللہ نئے نوجوان جو ہیں اس پہ ہاتھ ڈال رہے ہیں, اور اسی کی ضرورت ہے. اینڈ آئی ایم ہوپ فل کہ انشاءاللہ یہ ایک سیڈ جو ہے یہ آگے جا کے اس میں بڑی اچھی کامیابی ملے گی, کیونکہ پاکستان میں ان فیلڈز پہ ماضی میں بڑا کام ہوا ہے. ایک بڑا سالڈ بیس انجینئرنگ کا یہاں ہے, ایک اچھا بیس یوتھ میں آئی ٹی کا ہے, ایک انرجی بھی ہے اور کرنے کی صلاحیت بھی ہے. اور پاکستان اس وقت گلوبلی ون آف دا بیسٹ مارکیٹس ہے ان ہیومن ریسورس ایٹ اے ریزنیبل پرائز. آپ اگر چائنا جائیں, جاپان جائیں, یورپ جائیں, امریکہ جائیں, ابھی آپ کو سستا لیبر نہیں ملتا, سستا ہیومن ریسورس نہیں ملتا. سو ہمارے پاس ایک اپرچونٹی ہے کہ اگر ہم اسکل کو بلینڈ کر لیں اور جو دنیا کی ریکوائرمنٹ ہے اس کے ساتھ تھوڑا سا آگے چلیں تو ہم بہت بڑی امپلائمنٹ کریٹ کر سکتے ہیں. ہم ڈیپینڈ کرتے ہیں باہر والے ملک پہ, لوکل سطح پہ ہم ان نوجوانوں کو زیادہ پرموٹ کیوں نہیں کرتے, لوکل انڈسٹری کو کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں یہ اسی کا ایک نتیجہ ہے. میرے خیال اس یونیورسٹی کے اندر سارے لوکل بچے ہیں, لوکل انڈسٹری سپورٹ کر رہی ہے, گورنمنٹ آف پاکستان کی شراکت بھی ہے, پاکستان آرمی کی ایک بہت اچھی شراکت ہے. یہ بہت سارے ایسے چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس ہیں اور انیشیٹوز ہیں جن پہ کام کیا جائے گا اور مزید کرنا چاہیے, جس کی ضرورت ہے. آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے, اور میرے خیال سے یہ وہ ٹائم ہے کہ ابھی ہمیں جو اٹموسٹ ضرورت اس ملک میں جس چیز کی ہے کہ اس کو فوکس کرنا چاہیے. ناظرین, عام آدمی کی سواری جو ہے وہ رکشہ آج بھی ہے, اور رکشے کی جدید شکل ہمارے سامنے آئی ہے کہ اس سے پہلے اگر رکشہ چلتا تھا, شور کرتا تھا, دھواں تھا, جس کی وجہ سے انوائرمنٹ خراب ہوتی. الیکٹرک رکشا ہے. یہ بیسیکلی ایک فلی الیکٹرک وہیکل ہے جس کے اندر 3% کی ہم نے سیٹنگ کیپیسٹی رکھی ہے. اس کا بیسیکلی مین آئیڈیا یہ تھا کہ ہم نے سوسائٹی کو ایک ایسا کیا کہتے ہیں الیکٹرک وہیکل دینا تھا, کیونکہ پرائسز بہت زیادہ ہائی ہیں آپ کے, تو ہم نے ایک ایسی کیا کہتے ہیں سیکنڈ کار کے آپشن کے طور پہ ایک ایسی وہیکل دینی تھی جو کیا کہتے ہیں فیملی کے لیے ایز اے سیکنڈ کار یوز ہو سکتی اور افورڈیبل بھی ہو. اس لیے ہم نے اس کو ان سائڈ کیمپس کے لیے اور ان سائڈ سوسائٹیز, انٹر سوسائٹیز کے لیے, انٹر سٹی کے لیے ہم نے اس کو لانچ کیا. اس کی ٹاپ سپیڈ جو ہے 45 کلومیٹر پر آور کی اس کی بیسیکلی ٹاپ سپیڈ ہے. سنگل چارج کے ساتھ یہ 50 کلومیٹر کی ہمیں رینج دے دیتی ہے. 3 سیٹر ہے. بیسیکلی ہم اب ایک ایسا مٹیریل انٹروڈیوس کر رہے ہیں جو نہ صرف ہماری انرجی ایفیشنسی کو بڑھا رہی ہے اور ساتھ ساتھ ہماری جو تھرمل کمفرٹ ہے اسے بھی انکریز کر رہی ہے. ہمارے پاس جو الیکٹرک بلز آ رہی ہے, ہمارے جو بجلی کے بلز آ رہے ہیں وہ کم ہوں گے. مینز اگر ہمارے پاس ایک مہینے میں ہماری جو پیک لوڈ ہمارے پاس ٹوٹل
ٹوٹل ہماری جو پیک لوڈ وہ میکسیمم آ رہی ہے. تو اس سے ہمارے پاس جو ہم نے جو ماڈل بنایا ہوا اس میں 26% ہماری کاسٹ ریڈیوس ہو رہی ہے. ناظرین، میرے ساتھ ایک باصلاحیت ٹیم ہے. آج کے دور میں ہم دیکھیں کہ آبادی کا 52% حصہ جو ہے وہ خواتین پہ مشتمل ہے. خواتین آفیسز میں جاتی ہیں، دیگر شاپنگ مال میں جاتی ہیں. اگر وہ موٹر بائک پہ ہوں گی تو بارش میں ان کے لیے پرابلم ہو جائے گا، گاڑی وہ افورڈ نہیں کر سکتی. تو یہ ایک بہت اچھا پروجیکٹ لائے ہیں جو گاڑی بھی ہے، موٹر بائک بھی ہے. اور اس پروجیکٹ کو انہوں نے کس نقطہ نظر سے بنایا ہے، انہی سے پوچھتے ہیں. یہ کیا ہے جی؟ سر، یہ سولر بائک کار ہائبریڈ ہے. اس کا اسٹرکچر بائک اور کار کے درمیان کا ہے، جس سے ہمیں کار کی سیفٹی اور بائک کی موبلٹی ملتی ہے. یہ سولر پہ بھی چارج ہو سکتا ہے اور یہ الیکٹریکل چارج بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ یہ سیلف بیلنسنگ ہے، جب اس کو جھٹکا لگتا ہے تو یہ اپنی جگہ پہ خود واپس آتا ہے. اس کے علاوہ اس کے اندر اور کافی فیچرز ہیں. پاکستان ٹریفک قوانین کے مطابق 2 وہیکلس میں جو سیف ڈسٹینس ہے وہ 2 سیکنڈ کا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، پھر آپ سے بات کریے کتنا فیزیبل ہے، کیونکہ پکچر میں یا اس طرح کی کوئی چیز کو دکھانے میں تو یہ بڑا خوبصورت لگتا ہے، اٹریکٹیو لگتا ہے، لیکن پریکٹیکلی جب سڑک پہ چلے گا تو فیزیبل بھی ہو. سر، ہم نے اس کو سڑک پہ چلا کے دیکھا، اس کی فیزیبلٹی ہم نے کافی چیک کی ہے. اس کا فیزیبل اس کی اپنے ڈیزائن کی وجہ سے. آپ نے ریسنٹلی واقعہ سنا ہوگا فیصل آباد میں، جس کی نوجوان کی گردن کٹ گئی تھی آن دا اسپاٹ، وہ ادھر ہی مر گیا تھا ڈور لگنے کی وجہ سے. اس کا اسٹرکچر اس چیز کو بھی ایک کار ہے کہ ہم وہ ڈور وغیرہ نہیں پھرے گی اس بندے کے گلے میں. میڈم، آپ نے مختلف چیزیں دیکھی، مختلف پروجیکٹ دیکھے، کیسا لگا؟ یہ پروجیکٹس دیکھ کے مجھے بہت ہی اچھا لگا ہے اور مجھے لگ رہا ہے کہ ہمارا جو مستقبل ہے وہ بہت روشن ہے. پریکٹیکل اپلیکیشن آف نالج جو ہے مجھے نظر آئی ہے. جیسے میں نے ایک پروجیکٹ دیکھا GIS کو یوز کرتے ہوئے، انہوں نے ڈفرینٹ پاکستان کے جو ایریاز ہیں ان کی کلائمیٹ کنڈیشن کے اوپر ایک پروجیکٹ بنایا ہوا تھا. دیٹ از ویری گڈ. اسی طریقے سے آپ اس موٹر بائک کو اگر دیکھیں تو سولر پینلز کو یوز کرتے ہوئے انوائرمنٹ فرینڈلی پروجیکٹ انہوں نے ایک بنایا ہے، جس میں کہ سولر انرجی کو یوز کرتے ہوئے ایک بائک بنائی ہے. اور اس میں فیمیلز کی پارٹیسپیشن مجھے بہت زیادہ اچھی لگی ہے. جو فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں وہ پریکٹیکلی چیزوں کو امپلیمنٹ کر رہی ہیں، وہ جو کچھ کلاس روم میں پڑھ رہے ہیں اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ بھی کر رہے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ یہ بچے آگے جا کے پاکستان کے لیے ایک بہت ہی مفید کردار ادا کریں گے. آپ کے پروجیکٹ میں کیا؟ سر، ہمارا پروجیکٹ ہے، ہمیں اسے ایکسنوسس کا نام دیا ہے. یہ ہمارا جو ہے چیسٹ ایکس رے اور برین کی MRI امیجز کو جو ہے آپ کو کوئک ڈائگنوسس کر کے دیتا ہے. جس طرح اگر آپ اپنے MRI اسکین کراتے ہیں تو آپ کو 2 دن میں رپورٹ ملتی ہے، اسے ہم آپ کو کچھ ہی سیکنڈ کے اندر آپ کو رپورٹ جنریٹ کر کے دیتے ہیں. اور اس میں ہم آگے جا کر کئی سارے ڈیزیز کو جو شامل کرنا چاہیں گے. خاص طور پہ میڈیکل میں ہم نے دیکھا کہ خواتین کو بہت زیادہ ضرورت ہے. اس پروجیکٹ سے کیا فائدہ ہوگا؟ جی، اس پروجیکٹ سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو ریڈیولوجسٹ کو آن دی اسپاٹ وہ ایکس رے یا MRI اپلوڈ کرے گا اور اس کا آن دی اسپاٹ ایک تو رپورٹ جو ہے ڈیٹیکٹ کر کے بتا دے گا اور اس کو رپورٹ جنریٹ کر کے بتائے گا. تو ریڈیولوجسٹ کا جو ورک لوڈ ہے وہ ریڈیوس ہو جائے گا اس سے. اور جو ہے اس میں یہ ہے کہ جس طرح سے نارملی پاکستان میں 2 سے 3 دن لگ جاتے ہیں آپ کو رپورٹ دینے میں، تو ہمارا جو انٹیلیجنس سسٹم ہے جو AI بیسڈ ہے، اس سے ہمیں آن دی اسپاٹ ہمیں جو ہے چیٹ GPT کا API یوز کر کے ہمیں رپورٹ جنریٹ کر کے دے دے گا. اس وقت یہ جو آپ کا پروجیکٹ ہے یہ کہیں پریکٹیکل میں موجود ہے، ہاسپٹلوں میں استعمال ہو رہا ہے؟ کرنٹلی پاکستان میں کہیں پر استعمال ہو نہیں رہا، اسی لیے ہمیں اسے پاکستان میں جو ہے بنانے کا سوچا ہے. اور اس کو ہم ہاسپٹلز میں انٹیگریٹ کر سکتے ہیں، ڈائگنوسٹک سینٹرز میں انٹیگریٹ کر سکتے ہیں. اور جو ہماری لیبز ہوتی ہیں چھوٹی، جن میں MRI اسکینز ہوتی ہیں، دوسری اسکینز ہوتے ہیں، ابھی اس میں ہم نے COVID-19، نمونیا، الزائمر اور بریسٹ کینسر انکلوڈ کیا ہے. اور بریسٹ کینسر کی جو کوئک ڈائگنوسس میں بھی ہم اس میں ہیلپ کرتے ہیں. بریسٹ کینسر پاکستان میں بہت زیادہ پھیل رہا ہے ابھی، تو وہ لیڈیز اپنا صرف میموگراف امیج ایکس رے بنوا کر یہاں ہمارا سسٹم جب ہم اسے آن لائن کریں گے تو ہم فی الحال اسے پبلکلی اویلیبل کرنے کا بھی سوچ رہے ہیں. اس کے بعد ہم اسے سروس بیس پر لے جائیں گے جب ہم کمپنیز کو اویلیبل کریں گے. میڈم، آپ کے پروجیکٹ کی کوئی تفصیلات جو ہم ان کو بتا سکیں اپنے ناظرین؟ اچھا، ہمارے پروجیکٹ میں یہ ہے کہ یہ کوئی بھی جو امیجز ہوتے ہیں یا لائیو ہے تو کوئی بھی موشن ہے اس کو کیپچر کرتا ہے اور پھر ہم اس کو نا ڈفرینٹ ویڈیوز میں یا اپنی کمپیریزن کے لیے اس کو انالیسس کے لیے یوز کر سکتے ہیں. گیمنگ میں یوز کر سکتے ہیں. جس طرح یہ سمپل کیمرا سے ہوتا ہے، نارملی ہم گیمنگ کے لیے کائنیکٹ وغیرہ یوز کرتے ہیں کہ وہ لائیو امیجز کو کیپچر کر سکے، لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ ہم سمپل کیمرا کو یوز کر کے اس میں کر رہے ہیں. اچھا جی، ایک بڑا دلچسپ پروجیکٹ ہے یہ سامنے میرے. یہ کہتے ہیں کہ ہوا سے ہم پانی بناتے ہیں. ہوا سے پانی بناتے ہیں؟ ہوا سے پانی بناتے ہیں. ہوا میں جو بھی نمی ہوتی ہے نا اسے ڈرنکیبل واٹر میں کنورٹ کرتے ہیں ہم.
ये इसका नाम है, इस डिवाइस का नाम है एटमॉस्फेरिक वाटर जनरेटर। इसमें सर ये फिनोमेना हो रहा है कि कंप्रेसर हमने यूज़ किया हुआ है जो हवा को कंप्रेस करता है। कंप्रेसर के आगे हमारा फ़ैन लगा हुआ है जो कंडेंसर को ठंडा करता है। कंडेंसर के बाद एक्सपेंशन वॉल लगा हुआ है, यहाँ पे एवेपोरेटर लगा हुआ है। एवेपोरेटर में जाने के बाद प्रेशर रिलीज़ होता है तो यहाँ पे फ्रॉस्ट जमा होना शुरू हो जाती है। सर इसमें एक टाइमर मॉड्यूल लगा हुआ है जो 2 मिनट के लिए ऑन होता है, इस कंप्रेसर को हमारे ऑन करता है और 1 मिनट के लिए ऑफ करता है। 2 मिनट में जब ऑन होता है तो इस पर फ्रॉस्ट जमना शुरू हो जाती है। फ्रॉस्ट जमने के बाद वो 1 मिनट के लिए जब ऑफ होता है तो ये ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में पानी गिरना शुरू हो जाता है। एक और प्रोजेक्ट आप देखें, इन्हीं से पूछते हैं, ये प्रोजेक्ट किसका है? सर ये ऑटोनोमस व्हीकल है। ये जैसे सेल्फ ड्राइविंग कार होती है टेस्ला, ये उसको हमने रेप्लिकेट करके बनाया है। सर इसमें ऑब्जेक्ट डिटेक्शन, लेन डिटेक्शन और बफर्स बनाए हैं हमने कि अगर एक चीज़ फेल हो जाए तो दूसरी चीज़ ऑपरेट कर सके। सर इसमें अगर आप देखें, जैसे एक गाड़ी अगर आप चलाते हैं तो आपके सामने एक व्यू आता है, तो आप उसको अगर डिवाइड बाय हाफ करें, जो अपर व्यू होता है उस पर आप देखते हैं कि ट्रैफिक साइंस या क्या चीज़ें आ रही हैं, और लोअर व्यू में आप देखते हैं कि रोड किस करवट मोड़ रही है। जब आप रोड किस करवट मोड़ रही है और ऊपर ऑब्जेक्ट किस, ये ड्राइवर का काम है। अब ये चीज़ जो है ये बगैर ड्राइवर के चलती है और ये सारे कैलकुलेशंस खुद करती है। ये एक ऐसी गाड़ी है जिसको एक इंसान की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई बंदा पैरालाइज है, कोई बंदा नहीं चला सकता गाड़ी, तो ये गाड़ी उन लोगों के लिए सबसे बेनिफिशियल है क्योंकि उनको ज़रूरत नहीं है अपनी कोई भी चीज़ यूज़ करने की। ये गाड़ी खुद ही मूव करेगी, सारे इशारे डिटेक्ट करेगी, लेन्स को चेंज करेगी, गाड़ियों को देख के अपनी रूट को चेंज करेगी। इस प्रोजेक्ट जिसको नाम आपने दिया है ग्रीन जोन, इसकी क्या अफादियत है? सर बेसिकली जब हम पाकिस्तान में प्लांटेशन ड्राइव्स होती हैं, इनिशली प्लांटेशन ड्राइव होती है तो बहुत सी हाइप क्रिएट हो जाती है। जब इनिशली हाइप क्रिएट होती है तो 1-2 दिन के बाद वो सारी की सारी हाइप डाउन होती है। हमारा सिस्टम ऐसा है कि जो मैनुअल फॉरेस्ट वॉचमैन थे, हमने उस फील्ड को ऑप्टिमाइज़ किया और ये सारा का सारा जो सिस्टम था डिजिटाइज़ किया दैट, और इसको यूज़ करते हुए सैटेलाइट इमेजरी को यूज़ करते हुए हम लोगों ने उस प्लांटेशन की जो ड्राइव थी उसको मॉनिटर करती है। अगर आप आगे इसको लेके चलें तो ये देखें तो इनिशली हमारे पास फॉरेस्टेशन की जो ड्राइव थी वो बड़ी हाइप इनिशली क्रिएट करती है, लेकिन इसके फ़ौरन बाद ऐसे के कुछ अरसे के बाद वो लोग, मकामी लोग उसी फॉरेस्ट जितने भी प्लांटेशन थी उसको उखाड़ के ले जाती हैं। दैट इज़ ग्रीन जोन मॉनिटर। हमारा जो स्लोगन है दैट इज़ प्लांट मॉनिटर एंड सस्टेन, कि आप लोग प्लांटेशन करें, इसकी मॉनिटरिंग है वो हम लोग करेंगे। नाजरीन, पिंडी और इस्लामाबाद के अंदर मुख्तलिफ बिल्डिंग्स हैं और आज हमें ज़रूरत है कि उन बिल्डिंग्स के अंदर क्या वो आलमी सतह पे जो रिक्वायरमेंट है, स्टैंडर्ड है, उसके मुताबिक ये बिल्डिंगें हैं, रिहाइश के काबिल हैं या नहीं हैं। इसी हवाले से ये प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट में हमने बेसिकली ऐसे किया है कि सिस्मिकली जो असेसमेंट है पाकिस्तान में, इस्लामाबाद और रावलपिंडी रीजन की स्पेशली, उसमें हमने एक केस स्टडी ली है DHA फेज़ 5 की बिल्डिंग जो कमर्शियल है, वो 7 स्टोरीज बिल्डिंग है। हमने उनको सॉफ्टवेयर पे सारा एनालिसिस किया कि क्या वो सिस्मिकली प्रोविजंस को पूरी उतरती हैं या नहीं उतरती है। उसके लिए हमने जो रिजल्ट्स अखज़ किए हैं उसमें ये बता रहे हैं कि जो हमारे मुख्तलिफ कॉलम्स हैं, जो स्ट्रक्चर मेंबर होते हैं जिसको पिलर्स कहते हैं, वो मुख्तलिफ रिजल्ट्स के बाद, एनालिसिस के बाद वो फेल होते हुए नज़र आ रहे हैं। उसके लिए हमने एक मॉडल बनाया है और हमने ये सजेस्ट किया है, हम ये सजेशंस देते हैं इंडस्ट्री को कि इसकी रेट्रोफिटिंग के लिए जो 2 टेक्निक्स हैं, एक है फाइबर प्लास्टिंग करनी चाहिए ताकि ये जो कॉलम्स हैं उनकी स्ट्रेंथ को हम बढ़ा सकें। इसकी डिटेल क्या है, इसमें क्या दिया? इसमें सबसे पहले हमने सिस्मिक परफॉर्मेंस असेसमेंट किया है, मॉडलिंग किया, उसके बाद हमने उसको चेक किया, एनालिसिस किया उस पर। उसके बाद हमने रिज़ल्ट और कंक्लूड निकाले जो हमारे मतलब हम उनको रिकमेंड कर सकते हैं कि वो इस तरह बिल्डिंग को डिज़ाइन करें। उसको में अब एग्जिस्टिंग बिल्डिंग है उसके लिए हम रिकमेंडेशन दे सकते हैं कि उसकी FRP शीट यूज़ करें स्ट्रेंथ इंक्रीज़ करने के लिए। नाजरीन, आजकल हमारे मुल्क में एनर्जी का आप देखें कि एक किस्म का क्राइसिस है। बहुत ज़्यादा हमारी ज़रूरियातें, बिजली महंगी भी हो रही है, उसका सलूशन सोलर की शक्ल में आ रहा है। और इसके अलावा हम देख रहे हैं कि हम नित नए तरीक़ों से कोशिश करते हैं कि बिजली बचाएं। और इसी तरह के एक प्रोजेक्ट मेरे सामने है, और ये प्रोजेक्ट है क्या, आप बताएं। सर बेसिकली हम जो पाकिस्तान जो है वो 3 मेजर इश्यूज से डील कर रहा है। एक तो हीट आ गई है, इसके अलावा एक हमारे पास इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट आ गई है, और तीसरे लिमिटेड एनर्जी रिसोर्सेज आ गई है।
تو بیسکلی ان ایشوز کو دیکھتے ہوئے ہم نے آٹومیٹک لوور سسٹم انٹروڈیوس کروائے ہیں. اس میں یہ بیسکلی کیا کرتا ہے کہ جو ہمارے پاس بیسک انرجی بیسک جو ہیومن ریکوائرمنٹ ہے کام کرنے کے لیے وہ ہمیں ریکوائرڈ ہے 450 لکس. لیکن جو ہے لیکن ایزیوم کر لیں کہ آپ کے پاس جو ہے نا ایک روم ہے اور اس کے اندر سولر انرجی آ رہی ہے اباؤٹ 5000 لکس, ٹھیک ہے, جو کہ جس کی وجہ سے آپ کی ہیٹ بھی آ رہی ہے. تو اس سے یہ کیا ہوگا, جو ہمارے آٹومیٹک لوور سسٹمز ہیں وہ آٹومیٹکلی اس اینگل میں روٹیٹ کر دیں گے جو کہ آپ کو سولر لائٹ لے کر آئے گا 450 لکس ود ان رینج آف, ٹھیک ہے. تو اس سے ہمارے پاس ہیٹ بھی ریڈیوس ہوگی, لائٹ انرجی کنزپشن بھی ہوگی, انرجی کنزپشن جو کہ وہ کم ہوگی, اور اس کے علاوہ ہم جو انرجی یوزیج ہے وہ بھی کم کر رہے ہیں. آخر میں ہم پہنچے ہیں ریکٹر صاحب کے پاس. یونیورسٹی کے تمام معاملات کو دیکھتے ہیں, بہت انٹرسٹ لیتے ہیں مختلف پروجیکٹ میں. ہم سر آپ کے بڑے مشکور ہیں کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. ایک چیز جو آپ سے ڈسکس کرنی ہے کہ اس یونیورسٹی کے جو پروجیکٹ بنتے ہیں, اسٹوڈنٹ کا فائنل پروجیکٹ ہو جاتا ہے, پھر مختلف ممالک کے ساتھ آپ کے ایم او یوز بھی سائن ہیں, یہ پروجیکٹ پھر مارکیٹ میں چلے جاتے ہیں. لڑکوں کو جو اتنی محنت کرتے ہیں ان کو جاب کی سیکورٹی کیسے ملتی ہے, اور خاص طور پہ جو عالمی سطح پہ آپ لوگوں کے ساتھ ممالک کے ساتھ پروجیکٹ کرتے ہیں ان کی کیا صورتحال ہے؟ جی بہت شکریہ. آپ نے جس طرح کہ آج دیکھا, آج نیشنل یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی نیو ٹیک میں اوپن ہاؤس نامی ایونٹ کا انعقاد کیا گیا تھا. اوپن ہاؤس وہ ایونٹ ہوتا ہے جس میں بچے اپنے فائنل ایئر کے پروجیکٹس کو ڈسپلے کرتے ہیں. ان پروجیکٹس میں جتنی ہماری فیکلٹیز ہیں, جس میں انجینئرنگ کی فیکلٹیز بھی ہیں اور آئی ٹی کی فیکلٹیز بھی ہیں, وہ لوگ اس میں حصہ لیتے ہیں. تھوڑا سا میں آپ کو اس کی بیک گراؤنڈ بتانا چاہوں گا کہ یہ پروجیکٹ جو ہیں یہ انڈسٹری کے ساتھ کنسلٹیشن کر کے ان کو سلیکٹ کیا جاتا ہے. انڈسٹری والے اپنی ریکوائرمنٹس دیتے ہیں کہ کس کس ایریا میں ان کو کیا کیا انوویشن یا کیا کیا ریسرچ چاہیے. اس کے علاوہ ہمارے فیکلٹی ممبر بھی جو کہ متعلقہ ہوتے ہیں, وہ اپنے اپنے شعبے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ بھی اپنی انپٹ دیتے ہیں کہ بچوں کو فائنل ایئر میں کس طرح کے پروجیکٹ کرنے چاہیے. تو بچے آخری 1.5 سے 2 سال جو ہے اس پروجیکٹ کے اوپر سرو کرتے ہیں. زیادہ تر پروجیکٹ جو ہیں وہ ریسرچ اور انوویشن سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں. تو جب ان کا یہ ٹرم ختم ہوتی ہے تو اس شو کا انعقاد کیا جاتا ہے. اور اللہ کا شکر ہے جس طرح آپ نے دیکھا کہ آج کراچی سے بھی انڈسٹری والے آئے ہوئے تھے, کراچی چیمبر سے بھی آئے ہوئے تھے, اسلام آباد, راولپنڈی, لاہور سے بھی لوگ آئے ہوئے تھے. تو انڈسٹری لیڈرز آتے ہیں جو کہ ان پروجیکٹس کو دیکھتے ہیں اور اپنے انٹرسٹ کے پروجیکٹ کو وہ چوز کرتے ہیں اور اس کو پک کر کے لے جاتے ہیں. مقصد یہ ہوتا ہے کہ بچے ایک پروجیکٹ کو ابتدائی لیول تک کرتے ہیں, اس کا پروٹوٹائپ بناتے ہیں, اور انڈسٹری کی ریکوائرمنٹ پہ اگر وہ پروجیکٹ اس معیار پہ پورا اترتا ہے, انڈسٹری والے اس پروجیکٹ کو پک کرتے ہیں تاکہ اس کی کمرشل مینوفیکچرنگ یا سیریل پروڈکشن کی جا سکے اس کی. تو یہ آج کا ایونٹ بہت ہی آپ کے یہ اہمیت کا حامل ہے جس میں بچوں کی ریسرچ اور انوویشن کو شو کیس کیا جاتا ہے, اور پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں, انڈسٹری سے لوگ آتے ہیں اور آ کے ان پروجیکٹس کا وہ ملاحظہ کرتے ہیں. جنرل صاحب, ہم نے ایک چیز دیکھی کہ یہاں پہ جو پروجیکٹ ہیں, جو اسٹوڈنٹ ہیں, ذہین ہیں, فتین ہیں, ساری چیز ٹھیک ہے, لیکن جب آپ کسی اپنے دوست ممالک کے ساتھ ایم او یو کرتے ہیں جہاں سے اسٹوڈنٹ جاتا ہے اپنا پروجیکٹ کے ساتھ, وہاں پہ لوکل سطح پہ کی انوائرمنٹ الگ ہوتی ہے, لینگویج الگ ہوتی ہے, اس کا بھی آپ کو یہاں پہ کوئی ارینج ہوتا ہے کہ جب اسٹوڈنٹ وہاں جائے تو اس کو پرابلم نہ ہو؟ جی ہم یہ کرتے ہیں. آپ کو یہ سن کے خوشی ہوگی کہ نیو ٹیک سے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ جاپان جانا شروع ہو چکے ہوئے ہیں, اور ابھی اس سال کے اینڈ میں انشاءاللہ چائنا بھی چلے جائیں گے. ہم یہاں پہ بچوں کو لینگویج کی ٹریننگ بھی دیتے ہیں. ہم مثلاً 2 لینگویج سکھا رہے ہیں بچوں کو, چائنیز بھی سکھا رہے ہیں, جاپنیز لینگویج بھی سکھا رہے ہیں, اور اس سال کے اینڈ میں انشاءاللہ ان کو فن لینڈ کی فنش لینگویج بھی سکھانا شروع کر دیں گے. اور ساتھ بچوں کو ہم اس ملک کا کلچر بھی سکھاتے ہیں کہ لینگویج اور کلچر آتا ہو تاکہ اس ملک میں جا کے وہ جلدی سے ایڈجسٹ ہو جائے. وہاں پہ عام آدمی جب دیکھتا ہے یونیورسٹی کی پریمیسز میں آتا ہے, انوائرمنٹ کو دیکھتا ہے, وہ کہتے ہیں یہ بڑی کھلی جگہ ہے, لیکن آپ کو تو بہت بڑا ایک ایریا چاہیے, کیونکہ جس طرح کی آپ کی نیو ٹیک جو ہے آگے بڑھ رہی ہے تو اس کے تناظر میں آپ کو بہت زیادہ اسپیس چاہیے ہوگی. اس پہ بھی کوئی کام ہو رہا ہے؟ جی بالکل, آپ نے صحیح کہا اس بات کے بارے میں. یہ جس جگہ آپ بیٹھے ہیں یہ ہمارا انیشیل یا فرسٹ کیمپس ہے. ابھی ہمارا مین کیمپس جو ہے ہم نے اس کی تعمیر کا آغاز کر دیا ہوا ہے. انشاءاللہ موٹر وے کے اوپر کیپٹل سمارٹ سٹی میں ہمارا نیا کیمپس تعمیر شروع ہو چکی ہے. انشاءاللہ 2-3 سال میں وہ تعمیر مکمل ہو جائے گی. وہ اس کیمپس کے مقابلے میں کافی بڑا ہے. وہاں انشاءاللہ ہم 20 سے 25 ہزار اسٹوڈنٹس کو اکاموڈیٹ کر سکیں گے. کوئی ایسا میسیج جو ہمارے کیمرے کی وسادت سے آپ نیشن کو دینا چاہیں, اسٹوڈنٹ کو دینا چاہیں, یا اپنے دوست ممالک کو؟ جی میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کل کا زمانہ جو ہے وہ 2 چیزوں پہ انحصار کرتا ہے. پہلی چیز ہے ٹیکنالوجی, اور دوسری چیز ہے یوتھ کی اسکل ڈیولپمنٹ.
آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کا اثاثہ جو ہے وہ ہماری یوتھ ہے، اور ہماری یوتھ ماشاءاللہ بہت ٹیلنٹڈ ہے، بہت بریلینٹ ہے، ان کے پاس بہت فنٹاسٹک اور ونڈرفل آئیڈیاز ہیں. تو ہماری یہاں پہ نیو ٹیک پہ کوشش یہ ہے کہ اس یوتھ کی اسکل ڈیولپمنٹ کی جائے، ان کی اپ اسکلنگ کی جائے، اور ان کو ہم زیادہ بہتر تربیت کا ماحول پرووائڈ کریں تاکہ نہ صرف وہ اندرون ملک بلکہ بیرون ملک بھی جا کے پاکستان کا نام روشن کریں. تو صرف 2 چیزیں ہیں میں دہراتا ہوں، ایک تو ٹیکنالوجی، دوسری اسکلز ڈیولپمنٹ. بہت شکریہ، بہت مہربانی. ناظرین آپ کا بھی شکریہ، آپ نے اس پروگرام کو دیکھا. بیسیکلی ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان ان خوش قسمت ممالک میں شامل ہے جہاں پہ آبادی کی اکثریت نوجوانوں پہ مشتمل ہے. آج اگر دنیا میں ہم نے اپنی قوت کا اور اپنی صلاحیت کا لوہا منوانا ہے تو پھر ہمیں ٹیکنیکل ایجوکیشن میں آگے جانا ہوگا. نیشنل یونیورسٹی جس کو مختصراً نیو ٹیک کے حوالے سے جانا جاتا ہے، وہ اس میں بے بہا کام کر رہی ہے. لیکن آج کا نوجوان کس طرح اپنے مستقبل کے بارے میں سوچتا ہے اور اس میں آپ کا کردار کیا ہے؟ مختلف اداروں کے ساتھ ساتھ والدین اور پھر وہ لوگ جو اس وقت اس نیڈ کو سمجھتے ہیں، اس سچویشن ماحول کو سمجھتے ہیں، وہ آگے آئیں اور مل کر ایک ایسا خوبصورت پاکستان بنائیں جو حضرت قائد اعظم کا پاکستان ہے، جس کی خواہش حضرت علامہ اقبال نے کی تھی اور جس کے لیے یہ لوگ کاوش کر رہے ہیں. جنرل صاحب کی کاوش بیسیکلی آپ کی کاوش ہے. تمام نیشن کو ان کے ساتھ مل کر جب آگے بڑھیں گے تو آپ سنگ میل پر پہنچ جائیں گے، اور یہی اس وقت کی ضرورت ہے جس کے لیے سب نے جانا ہے. پاکستان ٹیلی ویژن ایک مؤثر آواز ہے، میری آواز آپ کی آواز ہے. آئیے ناظرین آج اسی آواز میں اپنی آواز شامل کریں، صرف ایجوکیشن نہیں بلکہ ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہماری ضرورت ہے، قوم کی ضرورت ہے، انسانیت کی ضرورت ہے. یقیناً آپ کل سے نہیں آج سے اس پہ کام شروع کریں گے. اسی خواہش کے ساتھ عصمت ہاشوانی کو نیو ٹیک یونیورسٹی سے دیجیے اجازت. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کہبان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں راشد یعقوب خان، موجود ہوں وادی نیلم کے خوبصورت علاقے شاردا میں. شاردا کے تاریخی پس منظر کے ساتھ ساتھ شاردا کی خوبصورتی کے حوالے سے آپ کو کروائیں گے سیر. آپ نے ہمارے ساتھ ہی رہنا ہے. جی ناظرین، شاردا میں ہم موجود ہیں اور دریا کے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں ان سے بھی بات چیت کا جو سلسلہ ہم نے شروع کر رکھا ہے کہ یہاں جو بڑے کون سے مسائل ہیں جن کو فوری طور پہ حکومت آزاد کشمیر توجہ دے تو وہ حل ہو سکتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں سماجی شخصیت ہیں اور محمد بشیر ملک صاحب، ان سے بات کرتے ہیں. بشیر صاحب، آپ کیا کہیں گے کہ یہ جو شاردا ہے خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہے، اگر مسائل کی بات کریں تو کون سے ایسے مسائل ہیں جن پہ حکومت فوری طور پہ توجہ دے تو یہ شاردا اور زیادہ خوبصورتی میں اضافہ ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر شاردا اسپتال ہے، یہاں موسم نہایت ضرورت ہے، کم سے کم 50 بیڈ کا اسپتال ہونا چاہیے. اسی پر سارے غرض ڈگری کالج ہے. سر ہماری جو بچی ہیں یہاں میں غرض یہاں میں ڈگری کالج بوائز ہے، اس میں ایک بینچ پر بیٹھتی ہیں، یہ بڑا سوالیہ جملہ ہے. اسی بات سر ٹورزم کا جو کھاتا ہے، بجلی جو ہے سر مفت ہونی چاہیے. ہم گورنمنٹ پاکستان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بجلی مفت ملنی چاہیے سر.
जी नाज़रीन, शारदा में हम मौजूद हैं और शारदा के मसाइल पे भी बात कर रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं शारदा में जो काम करने वाले ताजर हैं और उसके साथ साथ सोशल सेक्टर पे काम करने वाले भी दो हज़रात मौजूद हैं। क्या कहेंगे कि वादी नीलम और ये शारदा जो खूबसूरती में अपनी मिसाल आप हैं, इनमें जो मसले मसाइल हैं, कौन कौन से ऐसे बड़े मसाइल हैं जिनको फौरी तौर पे तवज्जो की ज़रूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ शारदा जहाँ खूबसूरती में अपनी मिसाल आप हैं, वहाँ पर हमारे मसाइल ये हैं कि एक देखें, हमारे पास जो गर्ल डिग्री कॉलेज नहीं है, हमारे पास अस्पताल नहीं है। यहाँ जो अस्पताल की सहूलत हम अगर हमारे पास होती तो शायद हमें मुजफ्फराबाद या अठमकाम या केल जाने की ज़रूरत न पड़ती। बहुत बड़े बड़े मसाइल ये, सबसे बड़े मसाइल तो हमारे पास ये हैं। तीसरा ये है कि यहाँ पर पुल की हालत आपने खुद देख ली है, पुल भी नहीं है। पुल अगर बन जाते हैं यहाँ पर ट्रैफिक आना जाना, ये साथ देखें जिस जगह पे हम खड़े हैं ये गवर्नमेंट की जगह है, यहाँ पर अगर पार्क बना होता है, बेहतरीन किस्म का व्यू बना होता है, ये चीज़ें तो हमारे पास हैं अवेलेबल, लेकिन थोड़ी सी तवज्जो नहीं दी जा रही है इसके ऊपर। अगर तवज्जो दी जाती तो शायद ये आज और बेहतर लगता, आपको देखते और बेहतर और ज़्यादा खूबसूरती निखर के बाहर आती। आप क्या कहेंगे इन मसाइल के अलावा आपके जहन में कोई? हमारे जहन में तो ये एक दिन पहले आपका आने का बड़ा शुक्रिया हम अदा करते हैं। आप पाकिस्तान से आए, हमारा हाल वाल सुनने के लिए आए, तो आपका हम शुक्रिया अदा करते हैं। उसके बाद ये है कि पुल का तो आपने देख लिया, ये 6 साल से यहाँ लगा हुआ है। एक हुकूमत आई, दूसरी गई, तो ये पुल नहीं बन सका। उसके बाद हमें पानी की ज़रूरत है, यहाँ सप्लाई हो, पानी हो। उसके बाद बड़ा अस्पताल हो, हम बच्चियों आपको उठाते हैं, मुजफ्फराबाद ले जाते हैं, कभी किधर ले जाते, उनका कोई प्रोग्राम नहीं। अभी जंगल के हवाले से हमें बिजली मुफ्त होनी चाहिए यहाँ पे, तो इसलिए जंगल भी बच जाएगा। जंगल के हमारे साथ जंगलात नॉर्मल भी है। आपके जहन में क्या है कि जंगल जो बालन के तौर पे इस्तेमाल होती है लकड़ी, यहाँ अगर आइडल के मंसूबे लग जाएं तो बच जाता है जंगल। उसके बाद नॉर्मल मिजानी है, मतलब है दूसरा अपने तजदीद वाले भी हैं, वो तो बहुत तावन करते हैं, लोग जंगल लगाते हैं। लेकिन हमारी ये मजबूरी है, सर्दी में यहाँ बर्फ़ पड़ जाती है तकरीबन 3-4 फुट, वो बर्फ़ की वजह से हमको फिर जंगल तो उसको तो चारा नहीं होता। इसलिए ये हमारे यहाँ टूरिस्ट लोग आते हैं, इनकी जगह आपने देख ली, ये जगह है कि लोग इंशाल्लाह मेहमान नवाज लोग हैं, आज़ाद कश्मीर का अच्छा लोग है ये, इसलिए हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। ठीक से ये आप लाजवाब लोग हैं, मेहमान नवाज लोग हैं और ताजरों से भी बात करते हैं। आप यहाँ कारोबार करते हैं, सयाहों की वजह से आप क्या समझते हैं कि कितना रश होता है, कितने कारोबार में आपको फ़ायदा मिलता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब ये टूरिस्ट का सीज़न जब शुरू होता है तो अल्हम्दुलिल्लाह कि कारोबार हमारा बहुत अच्छा होता है, और 6 महीने जो हमारे सर्दियों के होते हैं वो बड़े गमगीन किस्म के होते हैं। बर्फ़बारी पड़ती है, रोडें बंद हो जाती हैं। तो मेरी यही मशावरत है कि नीलम वैली की रोड की जो डिस्टर्बिंग है, इसके लिए टूरिस्ट बहुत कम आ रहे हैं, तो रोड को गवर्नमेंट तवज्जो दे ताकि हमारा भी फ़ायदा हो जाए। और यहाँ ये गवर्नमेंट की खासा सरकार जगह, यहाँ एक पार्क बननी चाहिए जिसमें टूरिज़म ये जो आके यहाँ बैठे हैं, हमें भी फ़ायदा हो और गवर्नमेंट को भी फ़ायदा हो। जी नाज़रीन, शारदा में हम मौजूद हैं और हुस्न की देवी कहलाने वाली वादी नीलम में सयाहों का बेपनाह रश भी देखने को मिला, लेकिन शारदा में सयाह कम है और कुछ जो सयाह हैं इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत से? आप कहाँ से हैं सर? जी मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ और बेसिकली जो मेरी लाइफ का ज़्यादा हिस्सा गुजरा वो इस्लामाबाद में, और बेस जो मेरी है वो एबटाबाद में। तो कैसा लगा? एबटाबाद भी तो बहुत खूबसूरत है, वहाँ भी सयाह जाते हैं, लेकिन वादी नीलम और फिर शारदा में आप मौजूद हैं, क्या कहेंगे इन नज़ारों के हवाले से? देखें, अगर तो इन नज़ारों के लिए कोई अल्फाज स्पेसिफिकली मेरे पास है नहीं कि मैं आपको अदा करूँ। अनपैरेलल अनमैच ब्यूटी है, ये वो ब्यूटी है जिसका इदराक जब हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी बाहर जाते हैं, स्पेसिफिकली हम जब मिडल ईस्ट में होते हैं, तो वहाँ की जितनी भी ब्यूटी हम देखते हैं वो सब आर्टिफिशियल है। तो यकीन जानिए, मैं 1.5-2 साल के बाद मेरी वापसी हुई तो मेरे भाइयों को वहीं से प्लान मैंने डन कर दिया, कैंप वगैरह, टेंट वगैरह, हर चीज़ मैंने ले ली। मैंने कहा जी हम लोगों ने इस दफ़ा कश्मीर को एक्सप्लोर करना है। गालिबन अगर मैं गलत ना हूँ तो ये 23-24 या 26 पॉइंट्स हैं मुजफ्फराबाद से जो स्टार्ट हो जाते हैं। तो हमारा ये प्लान था, हम चूँकि मैं बेसिकली होटलियर हूँ और मैंने हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट भी पढ़ी हुई है, और मैं कोशिश ये करता हूँ ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि आउट ऑफ कंट्री भी, कि जितना एक्सप्लोर हो सके हमारा पाकिस्तान
ये जन्नत नज़ीर वादी जितनी एक्सप्लोर हो सके लोगों तक ये मैसेज पहुंचाएं। मैं इट सेल्फ भी लॉगिंग करता हूं और मैं सबसे पहले यही काम करता हूं कि किसी जगह पे बैठ के जाके उस इलाके की एथनिक वैल्यूज़ के बारे में जानता हूं और उसके बाद फिर मैं उसको एक्सप्लोर करता हूं। उससे फ़ायदा ये होता है कि दुनिया को एक पीसफुल मैसेज आता है। और मैं आपको क्या बताऊं, मैंने स्विट्ज़रलैंड, हॉलैंड, अमेरिका, कनाडा और बहुत सारे मुल्कों की टूरिज़्म की जो हिस्ट्री है, ख़ास करके जो आप देखते हैं हॉलैंड एंड आयरलैंड, इन मुल्कों को देखते हैं आप, तो वहाँ पे जो चीज़ कॉमन है या उनका जीडीपी का जो रेशो है वो इस टूरिज़्म के ऊपर बेस करता है। और इस वक्त अगर एम्पेरिकल डेटा आप उठा के इंटरनेट से भी देख लें